وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کی زیر صدارت قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس اس وقت جاری ہے۔ اجلاس میں وزیر دفاع، خارجہ، وزیر داخلہ، مشیر خزانہ اور مشیر قومی سلامتی شریک ہیں۔ اجلاس میں تینوں مسلح افواج کے سربراہان بھی شریک ہیں۔ اجلاس میں قومی سلامتی کی مجموعی صورتحال اور جنرل ریٹائرڈ اسد درانی کی متنازع کتاب کا معاملہ بھی زیر غور ہے۔ اس حوالے سے مزید جانیں گے بشیر چودھری سے۔ بشیر چودھری، بتائے گا اجلاس اس وقت جاری ہے، کیا تفصیل آپ کے پاس؟ جی بالکل، وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کی زیر صدارت قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس وزیر اعظم ہاؤس میں شروع ہو چکا ہے۔ اجلاس میں وزیر داخلہ، وزیر خارجہ و دفاع، مشیر خزانہ، مشیر قومی سلامتی، چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی اور تینوں مسلح افواج کے سربراہان سے شریک ہیں۔ ڈی جی ایس آئی اور دیگر اعلی حکام بھی اس وقت اجلاس میں موجود ہیں۔ اجلاس کا جو بنیادی ایجنڈا ہے وہ جو ملکی سیکیورٹی کی صورتحال ہے، سرحدوں کی صورتحال ہے، اس پر غور کیا جانا ہے۔ لیفٹیننٹ جنرل کا جائزہ لیا جا رہا ہے اور اس حوالے سے بھی جو فیصلے گزشتہ روز ہوئے ہیں اس پر عسکری قیادت کمیٹی کو بریف کرے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ جو مقبوضہ کشمیر کی صورتحال ہے، ایل او سی کی صورتحال ہے، اس پر بھی جائزہ لیا جائے گا اور حکمت عملی طے کی جائے گی کہ آئندہ آنے والے دنوں میں مسلح افواج جو ہے وہ اس ساری صورتحال سے کیسے نمٹیں گی۔ بہت شکریہ۔